अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अपना एक नया नावल स्टार्ट करने वाले हैं जो कि है रूए शाम। इसकी राइटर महीन मलिक है और ये नावल अभी स्टार्ट न्यू आया है। बहुत ही इंटरेस्टिंग नावल है, बहुत सस्पेंसिव स्टोरी है और लाल हवेली की स्टोरी है, लाल हवेली में रहने वालों की एक जालिम हाकिम की। आई होप आपको बहुत पसंद आएगी। आपसे बस नावल स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करते हैं। आते हैं अपने नावल की तरफ। नहीं नहीं, प्लीज़ ऐसा मत करें, मत जाए अब्बू, मैंने कुछ नहीं किया, मेरी बात सुन ले एक बार, आपको खुदा का वास्ता अब्बू। इसने सामने खड़े शख्स के पाँव पकड़े थे। अब्बू जी, मैं नहीं हूँ वैसी, मेरा यकीन करे, मत करे ऐसा, मैं मर जाऊंगी अब्बू, मुझे यहाँ डर लगता है, मेरा दम घुटता है। आप तो मेरे अब्बू है ना, प्लीज़ मुझ पर यकीन करें, मेरे साथ ऐसा जुल्म ना करें, मैं मर जाऊंगी। आपकी आंखों में मैं अपने लिए बेयकीनी नहीं देख सकती, मगर सामने खड़ा शख्स जैसे किसी दलदल में उतरा खड़ा था। इतनी आफकार पर भी इनके कान पर जूं तक नहीं रेंगी। बेहिसी से अपने पाँव पर से इसके हाथ झटकते वो 2 कदम दूर हुए थे। तुम भी इस जैसी हो, अपनी माँ जैसी, अपनी बहन जैसी। न नहीं अब्बू जी, मेरी बात सुने, मैं ऐसी तुम हो। वो जो कब से सिर्फ इसको सुन रहे थे, आखिरी बात पर इतनी ऊंची आवाज में बोले थे कि वो अपनी जगह साकिन हुई थी। तुम हो, तुम अपनी माँ जैसी, अपनी बहन जैसी बदकिरदार, इसलिए तुम यहीं रहोगी और ये मेरा आखिरी फैसला है। नहीं अब्बू, आपको खुदा का वास्ता मत करें मेरे साथ ऐसा। आपको अपनी बेटी पर तरस नहीं आता क्या? रोने के बायस आवाज़ भारी होने लगी थी। उजड़े हुलिये में बगैर दुपट्टे के वो इनके सामने खड़ी सवाल कर रही थी। इनके माथे पे शिकने उभरी थी। नहीं मानता मैं तुम्हें अपनी बेटी, मेरी कोई बेटी नहीं है, समझी तुम? नहीं हूँ मैं तुम्हारा बाप। वो बस बेबस सी खड़ी अपने बाप की तरफ देखती रह गई थी। अपनी जगह शल हुई खड़ी थी जब दरवाज़ा बंद करने की आवाज़ आई और वो भागती इस बड़े से बंद दरवाजे तक पहुंची थी। अब्बू खोले मुझे, जाने दें यहाँ से, ना करें ऐसा, मैं आपकी बेटी हूँ अब्बू, मैं इन जैसी नहीं हूँ अब्बू। वो चीखी थी और फिर कंटा चीखती रही थी। अब्बू लफ्ज़ का गिरदान करते करते वो वहीं ज़मीन पर बैठती चली गई थी। गला खुश्क हुआ था, सर भारी हो रहा था और चीखने चलाने की सकत नहीं रही थी, मगर अभी भी एक आस थी। वो फिर से दरवाजे तक आई। दादाजी कहाँ हैं आप? दादाजी मुझे सुन रहे हैं आप? दादाजी मुझे ले जाएं, आपको अल्लाह का वास्ता दादाजी। दादाजी मुझे डर लगता है अंधेरे से, आप तो जानते हैं ना, मत बने इतने साले, मुझे ले जाए यहाँ से। क्या आपको भी अपनी पोती पर यकीन नहीं करते दादाजी? दादाजी फिर वही हुआ था, इसकी अर्जी फिर से रद्द हुई थी। इतनी औ-पुकार पर भी कोई नहीं आया था। आखिर आज फिर वो बेहिस लोग जीत गए थे। आज फिर वो इसी जगह आके कैद हुई थी जहाँ आने से अच्छों अच्छों की रूह फना होती थी। वहाँ कब कैसे मौत आ जाए किसी को कोई खबर नहीं थी। मालूम होता था तो इतना वो शख्स मुजरिम था वहाँ गया अपने जुर्म की सज़ा काटने, और अगर मौत आ गई तो ये इसकी किस्मत थी। वो सोचते खुद को एक कोने में छुपाते वहीं बैठी सीखती रही। आज की रात भी इसे वहीं काटनी थी, हर लम्हा खौफ के साथ इसके जिस्म चढ़ती ठंड में बगैर किसी जुर्म के। आज भी वो कैदी बनकर आई थी और आगे कितनी बार आना था उससे बेखबर वो खुद में ही छुपी अपनी नाकदरी पर आंसू बहा रही थी। वो मंजर लाल हवेली का था जो वहाँ के रईस जगीदारों की जगीर थी। कहने को लाल हवेली और इसके मकीन काफ़ी सादा आराम से लोग थे, मगर वो हवेली और वहाँ के लोग अपने आप में ही एक हाकिम रखते थे। वहाँ दूसरा शख्स खुद को हाकिम मानता था। वो लाल हवेली के नाम से कम, जुल्म की बस्ती के नाम से ज़्यादा जानी जाती थी। वहाँ का हर मकीन अपने अंदर हज़ारों कब्रें दफन किए हुए थे। वहाँ हर शख्स अपने आप में एक पूरी पहेली रखता था। लाल हवेली अपने आप में कई राज दफन किए बैठी थी। वहाँ का हर चेहरा पर इसरार था, वहाँ के हर चेहरे के पीछे कई चेहरे छुपे थे। वहाँ मौत नाचती थी, जुल्म बरसता था। वहाँ जगीरदार सैयद सुफियान वली शाह की हुकूमत चलती थी। इसका कहर बरसता था वहाँ के लोगों पर। न जाने कितने राज थे जो राज रह गए थे, न जाने कितने खौफ थे जिनको दबाने के लिए इनका सर जड़ से कलम कर दिए गए थे, मगर हकीमत वैसी थी, जुल्म रवा था। जब तक सांसें चलती थी तब तक जुल्म चलता था। जहाँ सांसों की डोरी टूटी वहाँ सैयद सुफियान वली शाह का एक हुक्म
बजा लाया जाता था। आज भी वहाँ कुछ ऐसे ही मंजर था। मालिक मालिक बच्चा है वो, मालिक माफ़ कर दें इसे, मैं आपका हर जाना बनने को तैयार हूँ मालिक। चाहे तो मुझे इसकी जगह मौत दे दें, इसे बख्श दे मालिक। पगड़ी इसके पाँव में रखे वो मुसलसल गिड़गिड़ा रहा था। सामने बैठा वो जालिम शख्स चेहरे पर हंसी सजाए सामने लगा मौत का तमाशा देख रहा था। इशारा मिला था और रस्सी खींच दी गई थी और वो शख्स जो सुबह 5 बजे से अपने नंगे जिस्म पर कोड़े खा रहा था, आखिर 4 घंटों बाद सैयद सुफियान वली शाह को उस पर रहम आया और मौत बख्श दी थी। मेरा बच्चा, इसकी माँ जो पैरों में बैठी मिन्नतें कर रही थी, भागती अपनी जान के टोटे के पास पहुंची थी। 9 महीने जिसे पेट में रख कर इसे दुनिया की हर बुराई से बचा कर रखा था, आज वो 12 साल का जवान इस जालिम शख्स के जुल्म की पीन चढ़ गया था। तो खुदा तेरा बेड़ा हरक करे जोगिदा, खुदा तुझे तड़पा तड़पा कर मारे, मेरा बच्चा मुझसे छीन लिया। खुदा करे तुझे ऐसी इबरतनाक मौत आए कि तू मौत को तरसे और मौत तेरे आगे भागे। तू रोएगा, तेरी कोई सुनने वाला नहीं होगा। एक माँ की बददुआ है तुझे। कितनी देर वो वैसे ही बैठा इस औरत की रोती बिलखती आए सुनता रहा और फिर एक जोरदार कहका लगाए वो डेरे से उठता हवेली का रुख कर गया। इसे जैसे फर्क ही नहीं पड़ा था। मौत जैसे इसके इशारों पर चलती थी। वहाँ हजारों की तादाद में मुलाजिम काम करते थे, जिन हजारों में एक वो भी थे। चेहरे पर रेशमी दुपट्टे का हल्का सा पल्लू निकाले वो भागती हुई पानी का गिलास लिए इस तक पहुंची थी। इसका काम मुलाजिम करते थे वो लाख जालिम शख्स, मगर औरतों की इज्जत करना वो ही जानता था। मगर एक वही थी जिसकी जुर्रत थी, वो जिसकी एक आवाज़ पर सबकी सांसें तक रुक जाती थी, जिसका कहा ना मानने वाले को सजाए मौत सुनाई जाती थी। वो लड़की इसके 1000 बार मना करने के बावजूद भी इसका टाल चुकी थी। वो कमरे में दाखिल हुआ था। ज़ेन पलट पलट कर रात के मंजर पर जा रहा था, मगर वो खामोश था। कमरे में इधर उधर टहलता खुद को पुरसकून कर रहा था। दस्ता कोई सुफियान शाह ने आने वाली हस्ती को मुड़कर देखा। कहने को वो हाकिम था वहाँ का जगीरदार, मगर एक वही थी जिसकी पायल की झनक कानों में पड़ती ही सैयद सुफियान वली शाह की नजरें लड़ने पर मजबूर होती थी। नजरें घुमाई थी। सामने वो पीले और गुलाबी रंग के लहंगे चोली में मुलव्वस पल्लू जरा सा चेहरे पे निकाले हाथ में ट्रे पकड़े इसकी दहलीज पर खड़ी थी। नजरें खुद बहुत झुकती थी। सैयद सुफियान वली शाह की नज़र इस लड़की को देखते झुक जाती थी। ये वो हकीकत थी जिसका वो लड़की फ़ायदा उठाती थी। नज़र पैरों पर गई थी। सफ़ेद दोदिया रंगत के पाँव में वो बाजियाब जच रही थी। पानी ज़रा सा सर उठाए पल्लू में सी झांका था। कितनी बार मना किया है मेरे कमरे में मत आया करो। लेजा सख्त हुआ था। वो किचन में कोई नहीं था, इसलिए मैं खुद आ गई। कहाँ मर गए सारे? वो धाड़ा। जी वो क्या, जल्दी बोला करो जी। वो वह डेरे पर वो लड़का, इसकी लाश। ज़बान खुद ब खुद रुकी थी। इसकी हथेली निगाह खुद पर जमे देखकर वो कपड़ाने लगी थी। रख दो और जाओ। इसे डरता देखकर वो नरमी से बोला था, जी कुछ और चाहिए नहीं। एक लफ्ज़ी जवाब पर वो पलटी थी, मगर सर तर पार पाँव नज़र भर के देखना नहीं भूली थी। सैयद सुफियान वली शाह ने सर झटका था। क्या हुआ? यूं डोरी डोरी क्यों आ रही हो? बावली हो गई हो क्या लड़की? हुस्ना भी मैंने इन्हें देखा। तहज्जुब और हैरत के मिले जुले तसरात में बोलती वो खुशी से पागल हो रही थी। खाना हराम लड़की, मुझे डरा दिया। वो अपना सर थामते साइड पर बड़े स्टूल पर जा बैठी थी। है ना मेरे बच्चे? जी हुस्ना भी वो इनकी तरफ पूरी की पूरी घूमी थी। बच्चे तुम इसे रोज़ देखती हो। इन्होंने जैसे याद दिलाना चाहता, पर हुस्ना भी वो आज कुछ ज़्यादा ही प्यारे लग रहे थे। वो मिर्ची कहाँ गई जिनकी नज़र उतारनी है? किचन में अदम मचाती वो इधर उधर भाग रही थी जब हुस्ना भी ने तंग आकर इसकी कलाई थामी थी। तुम इस हवेली की मुलाजमा और शाह जी इस हवेली के इकलौते वारिस। तुम क्यों ये बात भूल जाती हो? तुम जिनकी बराबर कभी नहीं आ सकती। ये हवेली वाले तुम्हारा ये ख्वाब कभी पूरा नहीं होने देंगे। जहाँ कबल अज़ां ढेरों खुशी थी, वहाँ तारीखी छा गई थी। मैं हूँ मुलाजमा बिन बाप की औलाद भी हूँ, मगर मेरे पास एक दिल भी है। हुस्ना भी मैं अपनी हकीकत से वाकिफ़ हूँ, मगर इस दिल का क्या करूँ? ये तो हसब नसब नहीं देखता भी। इसको तो शाह जी ही चाहिए। 2 मोती टूट कर ज़मीन पर जा गिरे थे। तुम्हें समझाना ऐसे है जैसे भैंस के आगे बैन बजाना। वो उसे रोता देखकर चूल्हे की तरफ जा खड़ी हुई। मर कर मेरी एक बात याद रखना बच्चे, वो किसी और की अमानत है। चाय की ट्रे उठाए वो बाहर निकल गई थी। वो सिर्फ मेरे हैं, सिर्फ मेरे। किसी गहरी सोच में हर्क आज भी इसने वही जुमला दोहराया था।
اسے ہی آپ محبت پاش نظروں سے دیکھتے پوچھا تھا۔ مقابلے نے ایک سرد نظر ڈال کر چہرہ موڑ لیا۔ ناراض ہیں؟ وہ اداس ہوئی تھی۔ مجھے یہاں کون لایا؟ اب کی بار بھی لہجہ سرد ہوا تھا۔ آپ جانتی ہیں میرے منع کرنے کے باوجود اس نے اپنی مرضی کرنی تھی۔ اس میں میری کوئی غلطی نہیں ہے۔ آپ مجھ سے میں نے پوچھا مجھے یہاں کون لایا؟ اس نے رخ سامنے بیٹھی سفید بال اور جھڑیوں سے چہرے والی اس بوڑھی مگر خوبصورت عورت سے سوال کیا تھا۔ سفیان کیوں؟ جی، وہ نہ سمجھی سے بولی تھی۔ میں نے پوچھا کیوں لائے ہیں وہ مجھے یہاں؟ مجھ جیسی بے حیا لڑکی کو آخر کیا سوچ کر انہوں نے کیسے رہائی دی ہے؟ جب مجھے زندہ دفن کر چکی ہیں، میری قبر بنا چکی ہیں وہ، تو پھر یہ ہمدردی کس بات کی؟ وہ خاموشی سے سن رہی تھی۔ واقف تھی وہ صرف ان کے سامنے ہی بولتی تھی۔ ان کے سی سوال کرتی، ان سے لڑتی جھگڑتی، ناراض ہوتی، پھر ان کی پناہوں میں چھپ جایا کرتی تھی۔ بی جان، اس کی بڑھتی ہچکیاں ان خیالوں سے بہہ لانے کو سبب بنی تھی۔ اشال میرے بچے، رو مت میری جان۔ وہ فوراً سے قریب ہوتی اسے اپنی آغوش میں لے گئی تھی۔ رو نہیں تو اور کیا کروں بی جان؟ آپ ابو جی سے پوچھیں نا، وہ کیوں میرے ساتھ ایسا کرتے ہیں؟ انہیں کیوں مجھ پر ترس نہیں آتا؟ میں ان جیسی نہیں ہوں بی جان۔ انہیں کہیے ایک بار مجھ پر بھروسہ کر کے دیکھیں۔ ہاں میرے بچے، وہ کرتا ہے آپ پر بھروسہ، بس غصے میں آپ زیادہ نہیں سوچو، رونا بند کرو۔ وہ نہیں کرتے بھروسہ بی جان، وہ نہیں کرتے۔ کل رات انہوں نے خود بولا۔ وہ تو مجھے بیٹی تک نہیں مانتے بی جان۔ وہ روتے روتے اٹکنے لگی تھی، اور بی جان جس خدش کے پیش نظر اسے چپ کرا رہی تھی وہی ہونے کو تھا۔ اشال، ان کی چیخ اس کمرے میں گونجی تھی۔ یہ کہانی ہے بلوچستان کے ضلع رکرستان میں آباد لال حویلی کی۔ یہ کہانی ہے وہاں پہ بسنے والوں معصوم گاؤں والوں کی۔ یہ کہانی ہے ایک ظالم حاکم کی جس کی نظر صرف ایک چہرے پر چھپتی ہے۔ یہ کہانی ہے ایک یتیم لڑکی جو ایک پتھر کو دل دے بیٹھی ہے۔ یہ کہانی ہے اس پراسرار لڑکی کی جو بنا کسی جرم کے سزا کے قید کاٹ رہی ہے۔ یہ کہانی ہے لال حویلی میں بسنے والے لوگوں کی جن کے سرپرست سید سبحان شاہ اور ان کی بیگم ملکہ سبحان شاہ ہیں، جن کی 2 اولادیں تھی۔ سید ولی شاہ کی 2 اولادیں تھیں، مگر شادی انہوں نے 2 بار کی تھی۔ پہلی بیوی زرمینہ ولی شاہ جن سے ان کا بیٹا سید سفیان ولی شاہ ہوا تھا، مگر شاید ان کی زندگی بہت تھوڑی تھی۔ وہ اپنے بیٹے کو 4 سال کی عمر میں چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ سید سفیان شاہ کی دیکھ بھال کے لیے سبحان شاہ مطلب ان کے دادا جی نے ولی شاہ کی دوسری شادی کروا دی، جو ان کے خاندان کی نہیں تھی۔ آمنہ بلوچ جو کہ نکاح کے بعد آمنہ ولی شاہ بن گئی، ایک پڑھی لکھی اور سمجھدار خاندانی عورت تھی جس سے سید ولی شاہ کے 2 جوڑواں بیٹیاں ہوئی تھیں۔ کہنے کو وہ جوڑواں تھی، مگر فرق زمین آسمان کا تھا۔ عادتیں، مزاج، انتخاب، پسند ناپسند، رہن سہن، سب میں وہ ایک دوسرے سے مختلف تھی۔ ان میں صرف کچھ سیکنڈ کا فرق تھا، مگر حویلی والوں کو ان دونوں میں ایک صدی کا فرق نظر آتا تھا۔ بڑی بیٹی عائشہ ولی شاہ جو غصے میں اپنے ابو جان کی کاپی تھی، ضد اور ہٹ درمی جس کی رگ میں سمائی تھی۔ المختصر، عائشہ ولی شاہ حویلی میں سب سے بگڑی، نکچڑی، بدتمیز اور ضدی لڑکی تھی۔ اس کے مقابلے میں ان کی چھوٹی بیٹی اشال ولی شاہ انتہائی سگڑ، سمجھدار اور پریوں جیسا حسن رکھنے والی معصومیت کی مورت تھی۔ لال حویلی کی جان اس چھوٹی سی پری میں تھی۔ سید سفیان ولی شاہ کے لیے وہ دونوں ستیلیاں ماں کی بیٹیاں تھیں، مگر ان دونوں سے محبت وہ ایک باپ جیسی کرتے تھے۔ اپنی اس چھوٹی سی زندگی میں وہ سب گزری مشکلات اور اپنے ہوئے نقصان کو بھولے خوش تھے۔ زندگی سائل تھی۔ لال حویلی نے بہت دکھوں کے بعد خوشیاں دیکھی تھیں، مگر آزمائشیں بھلا کب ختم ہوتی ہیں؟ یہی واقعہ لال حویلی والوں کے ساتھ بھی ہوا تھا۔ جس آزمائش کو 11 سال انتہائی کڑوے خون کرنے کے بعد انہوں نے آخر بھلا دیا تھا، قسمت نے ایک بار پھر رخ موڑا تھا، اور 11 سال پہلے کا وقت ایک بار پھر ان کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ آمنہ شاہ کی وفات اور اس رات ہوئے حادثے نے جیسے لال حویلی کے چہروں سے مسکراہٹوں کو نوچ ڈالا تھا، ان کی خوشیوں کو اتنی بے رحمی سے کچلا تھا کہ وہاں کا ہر شخص جیسے خاموش ہو کر رہ گیا تھا۔ ولی شاہ اس حادثے کے بعد جیسے بکھر گئے تھے، مگر ان کی رگوں میں دوڑتا خون اور بدلے کی آگ نے ان کو اس حد تک بدل کے رکھ دیا کہ وہ سکی برائی میں اپنی سب اولاد کو بھول گئی۔ کئی راز تھے جو ان کے سینے میں دفن تھے، کئی دوست تھے جو وہ اکیلے سنبھالے بیٹھے تھے۔ اس وقت وہ جن مظاہر سے گزر رہے تھے وہ انتہائی کٹھن تھا، مگر انہیں سہنا
تھا اور وہ سہ رہے تھے۔ اپنی خاندانی عزت اور انا کو بچانے کی خاطر وہ سب کچھ داؤ پر لگانے کو تیار تھی۔ سید سبحان شاہ یعنی دادا جان اور ان کی بیگم ملکہ سبحان شاہ یعنی بی جان وہ اس حق میں نہیں تھے۔ وہ حویلی کے سرپرست تھے، ہر کوئی وہاں ان کے حکم کی تعمیل کرتا۔ ایک تھا تو سید ولی شاہ جن کا اپنے ماں باپ کے ہر فیصلے سے ہی انکار رہا تھا، مگر وہاں ایک اور ہستی بھی تھی جس کی سانس میں ان کی سانس آتی تھی، جن کے سامنے آج تک کسی نے سر نہیں اٹھایا تھا، وہاں ہر شخص سر اٹھا کے اپنے تمام تر حق کے ساتھ اپنا اٹل فیصلہ سناتا تھا۔ جن کی کوئی بات آج تک رد نہیں ہوئی تھی، وہ شخص جن کا فیصلہ سننے سے پہلے اپنا انکار سنا چکا ہوتا تھا۔ یہ حق بھی صرف حاصل تھا تو سید سفیان ولی شاہ کو، کیونکہ وہ اس حویلی کے اکلوتے وارث تھے، ورنہ اس کے علاوہ کوئی ولی شاہ اور ان کے معاملوں میں بولنے کی کوشش کرتا یا سیدھا اپنے لیے موت کا پروانہ جاری کروانے جیسا تھا۔ یہ کہانی تھی سید سفیان ولی شاہ کی، جس کی نظر صرف ایک چہرے پر جھکتی تھی۔ یہ کہانی ہے اشال ولی شاہ کی، جس کی قسمت میں کسی کی چھوڑی ہوئی محبت بنی۔ یہ کہانی ہے اینا خان کی، جس کی بے شمار محبت خاندان کے نسب کی نظر ہو گئی۔ وہ کب واپس آ رہا ہے؟ دادا جی نے اپنے مخصوص رخ دبے میں سوال کیا۔ لال حویلی کے تمام لوگ اس وقت کھانے کے ٹیبل پر موجود تھے۔ میری کل ہی بات ہوئی تھی، کہہ رہے تھے اگلے ہفتے میں آ جائیں گے۔ سید سفیان ولی شاہ، وہ جو اپنے دادا جی کے ساتھ مخوف گفتگو تھا، اپنے ابو کے بکانے پر ان کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ جی وہ کس لیے آ رہا ہے آپ بہتر جانتے ہیں میرے خیال سے۔ اس حویلی کا ہر فرد بہتر طریقے سے جانتا ہے، وہ ہنس اپنے کھانے کی پلیٹ پہ چکا جواب دے رہا تھا۔ مگر میں ایسا کچھ نہ بھی، اس کی گرجدار آواز وہاں کے حال میں گونجی تھی۔ سید ولی شاہ، جن کی بات ابھی ادھوری آدھی بھی نہیں ہوئی تھی، اپنی بیٹی کی اجنبیت اور بدتمیزی دیکھ کر صبر کے گھونٹ بھر کے رہ گئے تھے۔ جی سفیان بابا بھی اشال کا انتہائی بادب طریقے سے پوچھا گیا۔ ان کو معلوم نہیں یہ کھانے کا وقت ہے اور اس وقت حویلی کا ہر فرد یہاں موجود ہوتا ہے؟ جی سفیان بابا وہ بس آ رہی ہیں۔ جی یہ لیں آ گئی اشال بی بی۔ وہ جو اسے لینے کے لیے مڑی تھی، سامنے سے آتی بی جان کے ساتھ اشال کو دیکھتے خاصی اونچی آواز میں بولی تھی۔ سب کی نظریں بیک وقت اس کی طرف اٹھی تھی، مگر ایک تھا جو ہنس نظر اپنے کھانے پر جمائے لا تعلق بنا بیٹھا تھا۔ السلام علیکم بھائی، سفیان کی ساتھ والی چیئر کو گھسیٹتے اس نے سلام کیا تھا۔ باقی سب کو سر خم کیے سلام کرتے ہوئے اپنی جگہ پر بیٹھی تھی۔ اب کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ اشال نے سر اٹھا کر دیکھا تھا جہاں دادا جی اس کے جواب کے منتظر بیٹھے تھے۔ وہ آج کل کی لڑکیوں جیسی بولڈ اور تیز ترار نہیں تھی، وہ تو عام سی محبت کرنے والی اور معاف کر دینے والی لڑکی تھی، مگر کہتے ہیں نا ایک پتھر پر بار دفعہ ضرب لگانے پر وہ ٹوٹ جاتا ہے۔ وہ تو پھر انسان تھی جس کا دل بھی تھا تو خود سے بھی زیادہ نازک۔ ٹھیک ہوں، انہوں نے اس کے لہجے میں ناراضگی نوٹ کی تھی، مگر وہ تو اپنی جگہ بے بس تھے۔ ماشاءاللہ اچھی بات ہے۔ کافی دیر بعد ان کے منہ سے وہ جملہ نکلا تھا، اگر کہا جاتا لال حویلی کے لوگ گونگے ہیں تو صحیح تھا، وہاں کوئی خود سے مخاطب نہیں ہوتا تھا۔ دوسرا شخص تو دور تھا، ایک فیملی ہونے کے باوجود ان کے بیچ صرف رسمی کلام ہوتا تھا۔ میری بات سن کے جائیں۔ سفیان ولی شاہ نے اپنے ابو کی طرف دیکھا تھا، ڈیڑی کی طرف جاتے قدم رکے تھے۔ وہ لڑکا یہاں نہیں آنا چاہیے۔ ہاں میں بتانا بھول گیا۔ ان کی بات سے نظر انداز کیے وہ حسنہ بی کی طرف مڑا تھا۔ ٹیبل پر موجود تمام نفوس دم سادہ ایسے دیکھ رہے تھے کیونکہ ولی شاہ کی نظر انداز صرف سفیان شاہ ہی کر سکتا تھا، جو وہاں کے لوگوں کے لیے حیرت کا مقام ہوتا تھا۔ کل ارشاد شاہ حویلی واپس آ رہے ہیں، ان کے کمرے کو اچھی طرح صاف کروا دیجیے گا اور کل کھانا بھی ان کی پسند کا ہی بنے گا۔ اس کا حکم ولی شاہ کے تن بدن میں جیسے آگ لگا گیا تھا۔ وہ میری مرحوم پھپھو کا بیٹا ہے، وہ یہاں نہیں تھی، مگر ان کی خواہش ضرور پوری کروں گا۔ پہلے جو ہوا وہ اب ہوگا۔ ولی شاہ سمیت اشال شاہ پر بھی سخت طاری تھا۔ دوسری خواہش تو میں ان کی پوری نہیں کر سکتا، مگر میرا وعدہ رہا یہ ضرور پوری ہوگی۔ آخری جملہ نے سامنے کھڑی اینا کو دیکھتے کہا تھا۔ وہ جا چکا تھا اور پیچھے حویلی والے بس اس کے جاؤ جلال میں گمسم سے بیٹھے تھے۔ آنسو کو روکنا مشکل ہو رہا تھا۔ وہ وہاں سے اٹھتے اپنے کمرے کی طرف بھاگی تھی۔ جی جا رہی ہوں۔ بی جان ان کا اشارہ سمجھتی فوراً سے اشال کے پیچھے گئی تھی۔ آنسو تو وہاں کسی کے بھی نہیں تھم رہے تھے، وہ تو جیسے
ابھی اس الفاظ پر اٹک گئی تھی۔ واضح تھا ابھی نہیں تو پھر سے، مگر سفیان شاہ اپنی پھوپھو سے کیا وعدہ ضرور پورا کرے گا۔ کانوں میں پڑتی اس پکار نے جیسے اسے حقیقت بتانی چاہی تھی۔ چیلسی کھڑی اینک وہیں کھڑی رہ گئی تھی۔